अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, शादो आबाद रखे, अपने हिफ्ज़ मान में रखे। माशाअल्लाह हज का मौसम बहार चल रहा है। बहुत सारे खुशबख्त हैं, बहुत सारे खुश नसीब ख़वातीन और मर्द हैं माशाअल्लाह, जो इस वक्त हरमैन शरीफैन की मुक़द्दस बाबरकत और पुरनूर फ़ज़ाओं में दाखिल हो चुके हैं। अल्लाह ताला आप सबका जाना वहाँ पे कबूल फरमाए। मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा की पुरनूर फ़ज़ाओं में हमें भी आपने दुआ में याद रखना है, हमारे लिए भी बाअदब हाज़िरी की बार बार दुआ करनी है। बहरहाल बहुत सारे लोग हैं जो भी माशाअल्लाह तैयारी के प्रोसेस में हैं। कुछ की फ़्लाइट्स अभी आज और कल के दिन में भी माशाअल्लाह जा रही है। काफ़ी हाजी अपडेट करते रहते हैं जो जा रहे हैं। तो बेसिकली आज की इस वीडियो का जो मेन मकसद है वो ये है कि बहुत सारे हुज्जाज कराम हैं कि जिन्होंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, किताबें पढ़ी हैं, हज ट्रेनिंग्स वगैरह भी उन्होंने अटेंड की हैं, मल्टीपल लोगों से मिले भी हैं, जो भी हज के बारे में उन्होंने मैक्सिमम मालूमात यानी कि इकट्ठी करने की वहाँ पे कोशिश की है। मुख्तलिफ किताबें भी पढ़ी हैं, मुख्तलिफ लोगों की वीडियोस वगैरह देखी हैं यूट्यूब से, जो भी मैक्सिमम उनसे हो पड़ा है, बन पड़ा है, उन्होंने कोशिश की है। कुछ लोगों से उन्होंने पूछने की, सीखने की भी कोशिश की है, लेकिन फिर भी उनको बेचारों को समझ नहीं आ रही कि हमने हज पे जाना है तो क्या करना है। सिर्फ आज के दिन में 4 से 5 मेल हैं और 3 से 4 खवातीन हैं जिन्होंने राब्ता किया है और वो बहुत ज़्यादा परेशान है। बेसिकली बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ज़िंदगी में फर्स्ट टाइम जा रहे होते हैं, एक डर होता है, कि खौफ होता है, और दूसरी बात ये इंटरनेशनल ट्रैवल पहले नहीं किया होता, या ये भी हो सकता है कि उनको वैसे कुछ पढ़े लिखे कम होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, बड़ी उम्र के होते हैं, तो इस एज तक पहुंचते पहुंचते वो 50-55 तक जब पहुंचते हैं तो मेमोरी वैसे ही इंसान की जो है इतनी स्ट्रांग नहीं रह जाती। उसके मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं। जाहिर बात है कि जिंदगी पूरी उन्होंने गुजारी होती है, मेहनत करते करते, स्ट्रगल करते करते। कुछ लोग तो पूरी जिंदगी बेचारे जमा करते रहते हैं कि हमें हज की अल्लाह ताला ये सादत नसीब फरमाए, उसके लिए पैसे जमा करते रहते बेचारे। कुछ ऐसे होते हैं कि उनके हालात ऐसे होते हैं, किसी की बिलफर्ज अगर 3 या 4 बेटियां हैं, पहले बेचारा उनकी शादी करेगा, उनकी जो भी मामलात है, आपको पता है महंगाई का दौर है, फिर बेटा है तो उसके लिए घर बनाएगा, उसकी शादी करेगा, उसके बाद फिर उसने हज के लिए जाना है। हमारी मेजॉरिटी का माइंडसेट यही होता है और उसमें वो बेसिकली यही सोच रहे होते हैं कि बिलफर्ज अगर जाते हुए या वहां पे या वापस हम ना भी आ सके तो फिर हमारे जो फराइज हैं वो पूरे हो चुके होंगे, हमें परेशानी नहीं होगी। और फिर महंगाई का दौर है, हज पहले चले गए तो वापस आएंगे तो फिर मामलात को शायद हम अच्छे से संभाल ना सकें, इतनी महंगाई में फिर हम चीज़ों को अफोर्ड ना कर सकें। बहरकैफ हर एक के, हर इंसान के, हर बंदे के जो सर्कमस्टांसेस हैं, जो गिवन सर्कमस्टांसेस हैं, वो मुख्तलिफ होते हैं। बहरहाल हर बंदे को जो भी अल्लाह ताला ने हालात दिए हैं, हर हालत में अल्लाह ताला का बहुत ज्यादा शुक्र अदा करना है। बस ये बात आपने ज़हन में रखनी है। खैर, जो बात हम डिस्कस कर रहे थे, ऐसे लोग भी होते हैं उनकी मेमोरी होती है शॉर्ट, यानी कि उनको ज्यादा चीजें याद भी नहीं रहती। तो बहरकैफ और भी लोग होते हैं तरह तरह के जिनको ये चीजें याद नहीं रहती, तो वो फिर परेशान है, पूछ रहे हैं बार बार कि बेटा हमें कोई समझ नहीं आ रही कि हज कैसे करना है, या वहां पे हमारे साथ कुछ लोग तो मीना अरफात के मामलात को लेकर इतने ज्यादा परेशान है। हालांकि कुछ भी नहीं होना, अल्लाह ताला फजल फरमाएगा, इंशाल्लाह आसानियां पैदा फरमाएगा। मैं वॉइस मैसेजेस भेज भेज के सबको मतलब थक गया हूं कि आपने रिलैक्स रहना है, टेंशन नहीं लेनी, परेशान नहीं होना, लेकिन फिर भी ज़हन में एक उनके है इस तरह की चीजें कि हमें नहीं समझ आ रही हमने क्या करना है। तो आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं कोशिश करूंगा कि आपको बता सकूं कि बेसिकली जो हज आप करने जा रहे हैं इसको सादा से सादा लफ्ज में आप कैसे समझ सकते हैं। आप यूं समझ लें कि आज मैंने इस पे गौर किया है, बड़ा तफक्कुर किया है कि मैं आपको सादा से सादा लफ्जों में हज कैसे बता सकूं। मुख्तलिफ किताबों में भी तरीके लिखे हैं, मुख्तलिफ वीडियोस भी आप देख सकते हैं। बहरहाल मैंने इस पे बहुत ज्यादा तफक्कुर करके एक फार्मूला इसका डेवलप किया है। अब ये फार्मूला किसी रिवायत में नहीं है भाई, किसी हदीस में नहीं है, ठीक है, कोई शरी ये फार्मूला नहीं है, ये बात मैं पहले क्लियर कर दूं। किसी आलम दीन से मैंने नहीं सुना, कहीं वीडियो में मैंने नहीं देखा, कहीं मैंने पढ़ा नहीं है, साफ बात बता रहा हूं। ये मैंने अपने माइंड से ही इसको डेवलप किया है, और इसलिए किया है ताकि मैं जिसको बात कर सकूं शायद उसको इसके जरिए बात आसानी से समझ आ जाए। ये सिर्फ समझाने के लिए है, ये कोई फिक्स फार्मूला नहीं है। ये बात आप सारे लोग ज़हन में रखिएगा। वैसे इस पे मैंने जब तफक्कुर किया कि सादा से सादा अल्फाज में हम किसी बात बंदे को अगर समझाना चाहें ताकि उसकी मेमोरी में ये चीज़ें जो है वो फिक्स हो जाएं, उसको याद रहें, उसकी जो याददाश्त है उसके अंदर ये कुछ 2-4 अल्फाज ऐसे बैठ जाएं कि जो उसको वहां पे आसानी से याद रहे। अब हज के वाजिबात जो है ना वो 1 by 1 लिख के दिए हैं, हज के फ़राइज़ लिख के दिए हैं, सारे मामलात की तरतीब लिख के दिए, फिर भी भूल जाते हैं। कहते हैं जी हमें, वो यही भूल जाता है कि उसके फ़राइज़ कितने हैं और उसके वाजिबात कितने हैं। मेरे साथ मतलब 2 हाजी बैठे हुए थे, एक जगह पे हज ट्रेनिंग हो रही थी, मतलब हजारों लोग वहां पे जमा थे, तो वो कंफ्यूज थे, जो बताया जा रहा था उनको नहीं, और उसकी वजह थी कि उनका एज फैक्टर था, बड़ी उम्र के थे। वो हो गया इख्तिताम, तो वो मेरे पास बैठ के कहते बेटा हमें
بتائے کہ فرائض کتنے، واجبات کتنے. میں نے انہیں موٹی موٹی باتیں بتائی تو وہ اس وقت تو خوش ہو گئے، لیکن بعد میں پھر وہ فون کرنا کہ بیٹا ہمیں وہ بھول گئے، سمجھ نہیں آ رہی کہ واجبات 6 تھے یا 5 تھے. جب ان سے میں نے فرائض پوچھے تو انہوں نے فرائض مجھے کافی زیادہ بتا دیے. بہرحال ان کی ایک یادداشت دیکھیں نا کہ ایج فیکٹر بھی ہوتا ہے. جو فارمولا میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک موٹی سی بات بس یاد رکھنی ہے. میں ان لوگوں سے بات کر رہا ہوں جو حج کے ارکان کو، جو حج کے فرائض کو، جو حج کے واجبات کو اور کن کن جگہوں پہ اس کو ادا کرنا اس کو بار بار بھول جاتے ہیں. مطلب ان کو فریکوینٹلی بتایا پھر بھی بھول جاتے ہیں. یہ ان کے لیے اسپیشلی کہ باقی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں یا جنہوں نے پہلے سے حج کیا ہوا ہے، ایکسپیرینس لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے، ان کو پتہ ہے. جن کو نہیں پتا، جو بالکل سادہ الفاظ میں جاننا سمجھنا چاہتے ہیں، یہ ان کے لیے ویڈیو ہے. اور شارٹ سی بات یہ ہے، آپ نے ایک فارمولا یاد رکھنا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے سادہ سی بات سارے حاجیوں نے جو یاد رکھنی ہے وہ یہ رکھنی ہے، حج بیسیکلی 5 دنوں میں 4 جگہوں پہ 9 کام آپ نے کرنے ہیں. دوبارہ بتا رہا ہوں، 5 دنوں میں 4 مختلف جگہوں پہ 9 کام آپ نے ٹوٹل کرنے ہیں. 5 + 4 = 9، یعنی کہ 4 میں اگر ہم 5 کو جمع کریں تو ٹوٹل کتنا بنتا ہے؟ 9. یہ فارمولا آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ صرف آپ کے سمجھنے کے لیے ہے کہ آپ نے 5 دنوں میں 4 جگہوں پہ ٹوٹل 9 عبادات جو کرنی ہے، اس کا نام حج ہے. یہ سادہ سے الفاظ میں آپ کو بتا رہا ہوں ان لوگوں کے لیے، صرف سمجھنے کے لیے جو بھول جاتے ہیں. دوبارہ بتا رہا ہوں، 5 دنوں میں 4 جگہوں پہ 9 عبادات جو آپ نے کرنی ہے، اس کا نام حج ہے. انڈرسٹینڈ؟ اب میں آپ کو اس کی تفصیل بتا دیتا ہوں. دیکھیں، سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ جو آپ نے 5 دن گزارنے ہیں یہ کون سے ہیں. آپ نے 8 ذی الحجہ کو مینا میں آ جانا ہے. ظہر کی نماز سے پہلے آپ نے پہنچنا ہے. ظہر کی نماز یہاں پڑھنی ہے، عصر یہاں پڑھنی ہے، مغرب یہاں پڑھنی ہے، عشاء یہاں پڑھنی ہے. رات قیام یہیں کر کے فجر بھی آپ نے 9 کی یہیں پڑھنی ہے. 9 کو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ فجر کی نماز پڑھ لیں گے اس کے بعد آپ نے گاڑیوں پہ بیٹھ کے یا پیدل جیسے بھی آپ بن پڑے، آپ نے عرفات میں پہنچنا ہے. میدان عرفات میں جب آپ پہنچ جائیں گے تو یہاں پہ آج کا پورا دن آپ نے ادھر ہی گزارنا ہے، میدان عرفات کے اندر گزارنا ہے. یہیں پہ عبادات کرتے ہوئے، تلاوت کرتے ہوئے، دعائیں کرتے ہوئے سارا دن یہیں گزارنا ہے. اور مغرب سے پہلے، یعنی جب سورج غروب ہوگا اس سے پہلے آپ یہاں سے نہیں نکل سکتے. یہاں پہ ظہر اور عصر کی باجماعت نمازیں بھی ہوں گی، آپ باجماعت نماز پڑھیں، اس کے بعد آپ اللہ کی عبادت کریں. ظہر کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں کھلے آسمان کے نیچے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں. وقوف عرفات کا وقت جب شروع ہو جائے تو بہرکیف یہ ہے کہ یہ آپ کا 9 کا دن گزر گیا. 8 والے دن آپ آئے تھے مینا میں، 9 والے دن آپ آ گئے عرفات میں. کتنے دن ہو گئے؟ 2. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں سے جب سورج غروب ہو جائے گا اس کے بعد یہاں سے آپ نے نکلنا ہے، لیکن یہاں نماز مغرب نہیں پڑھنی. یاد رکھیے گا، شام کا وقت ہوگا، مغرب کا ٹائم ہوگا، لیکن آپ نے مغرب کی نماز نہیں پڑھنی. آپ نے یہاں سے پیدل جائیں یا گاڑیوں پہ جائیں، جیسے بھی ممکن ہے، آپ مزدلفہ پہنچ جائیں گے، اس بابرکت مقام پہ پہنچ جائیں گے. یہاں پہنچ کے سب سے پہلے آپ نے جگہ ڈھونڈنی ہے، چٹائی بچھانی ہے، اپنا کشن نکالنا ہے. کشن وہ ہوا والا ہوتا ہے جس میں ہوا بھرتے ہیں، وہ آپ نے اس کے اوپر ڈالنا ہے. اپنا سامان رکھنا ہے اور آپ نے وضو کرنا ہے. وضو کر کے، وضو خانے وہاں جگہ جگہ بنے ہوئے ہیں، وضو کرنے کے بعد یہاں پہ آپ نے عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء کی نماز با جماعت ادا کرنی ہے. وہ ادا کرنے کے بعد اگر آپ کو وقت ملے تو آپ نے یہاں پہ کچھ دیر آرام کرنا ہے. کوئی گھنٹہ مل جائے، آدھا گھنٹہ مل جائے، 20 منٹ مل جائے، جتنا بھی. تو آج کا دن ایسا ہونا ہے کہ یہ بڑا کھلا میدان ہوگا، لاکھوں لوگ کھلے میدان پہ آج کنکر کے اوپر سو رہے ہوں گے. آج کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کوئی بادشاہ ہے، کوئی بڑا ہے، کوئی چھوٹا ہے. دنیاوی رتبے سارے آج ختم ہو چکے ہیں. آج سارے لوگ کھلے آسمان کے نیچے اللہ تعالیٰ کے حضور احرام کی حالت میں لیٹے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے. بہت پر نور منظر ہوگا، بڑا روحانیت والا ہوگا. آپ کو ایسی جو کیفیات وہاں پہ محسوس ہوں گی وہ تب ہی ہوں گی جب آپ کی طبیعت ٹھیک ہوگی، آپ کی ہیلتھ ٹھیک ہوگی، کھانے پینے کے معاملات ٹھیک ہوں گے. پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان مومنٹس کو وہاں پہ انجوائے بھی کریں گے. آپ کا جسم ٹوٹا ہوگا، آپ میں جو ہے بہت بھوک لگی ہوگی، پانی پاس نہیں ہوگا، کھانا پاس نہیں ہوگا، اتنا زیادہ سامان اٹھایا ہوگا، تو ظاہری بات ہے پھر آپ اپنی ہی ٹینشنوں میں رہیں گے. بہرکیف وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے. ایکچولی آپ نے یہاں پہ یہ وقت گزار لیا. اب جیسے ہی فجر کا وقت شروع ہوگا تو آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دینا ہے اور آپ نے یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی. آپ کا وقوف مزدلفہ ادا ہو گیا. اس کے بعد یہاں سے لوگ نکلیں گے مینا کی طرف. اب تیسرا دن ہے، تیسرا دن شروع ہو چکا ہے. اب یہاں سے آپ نے ان کے ساتھ مینا میں آنا ہے.
मिना में आके आपने अपने खैमे में अपना बैग रखें, नहीं रखना तो सीधा आपने चलते जाना है और बड़े शैतान के पास पहुंच जाना है। आज आप 10 ज़िलहिज्जा का दिन है, 10 ज़िलहिज्जा वाले दिन पूरी दुनिया में लोग ईद मनाते हैं। मैं पाकिस्तान से बात कर रहा हूं तो यहां पे भी उस दिन ईद मनाई जा रही होगी। आपने 10 ज़िलहिज्जा वाले दिन मेहनत वाले काम करने हैं, तरतीब से काम करने हैं और काफी आज के दिन में आपने पैदल भी चलना है, बात ज़हन में रखिएगा। 10 ज़िलहिज्जा वाले दिन आपने क्या करना है, आगे बड़े शैतान को कंकरी मारनी है। कंकरी मारने के बाद फोन करें कुर्बानी वाले को, भाई कुर्बानी हो गई। जिस वक्त वो कहे कि हो गई है उसके बाद फिर आपने हलक करवाना है, मर्दों ने यानी अपना सर मंडवा देना है और खवातीन ने तकसीर करनी है। अब आप एहराम की पाबंदियों से आजाद हो चुके हैं, अब आप एहराम उतार दें, आपने कपड़े सादा पहन लेने हैं। एक पाबंदी बस बाकी रह गई है कि मर्द और औरत के जो मामलात हैं, मियां बीवी के जो अज़वाजी हुकूक वाले हैं, वो आप अदा नहीं कर सकते जब तक आप तवाफ़ुज़ ज़ियारा नहीं कर लेंगे। बाकी सारी पाबंदियां खत्म। अब आप जैसे हलक करवाएंगे, औरतें तकसीर करवाएंगी, वो फौरन अपना एहराम वाली पाबंदियों से आजाद हो चुकी हैं। तो अब आप मर्द चादरें अपनी उतार के कपड़े पहन सकते हैं। तो बहरकैफ अब भी मियां बीवी ने बहरकैफ एक दूसरे से दूर ही रहना है। अब आपने यहां से क्या करना है कि मक्कातुल मुकर्रमा चले जाना है, मस्जिदुल हराम में चले जाना है। ये तीसरा दिन मैं बता रहा हूं। मस्जिदुल हराम में जाके आपने बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करना है, ये फर्ज है, इसे तवाफुज़ ज़ियारा कहते हैं। उसके बाद आपने सफा और मरवा की सई कर लेनी है और वापस मीना में आ जाना है। मीना में आके आपने आराम करना है। ले जी, आपका तीसरा दिन गुजर गया। अब हम बात करेंगे चौथे दिन की। चौथा दिन जैसे सूरज तुलू होगा, आपने फजर की नमाज मीना में पढ़ी है, रात भी आपने इधर ही गुजारी है। फजर की नमाज पढ़ के आप तिलावत कुरान करें, आप जिक्र दरूद पढ़ते रहें, अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के दुआएं करते रहें। ये वक्त बार बार नहीं आना, ये लम्हे बार बार नहीं आने। बहुत बाबरकत वक्त अल्लाह ने आपको दिया है। यकीन करें इन लम्हों के लिए, इसी वक्त जब आप मौजूद होंगे पूरी दुनिया में करोड़ों आंखें अश्क बार होंगी। जिस वक्त आप वहां पे हज के दिनों में मौजूद होंगे, जो तड़प रहे होंगे, तरस रहे होंगे लम्हात के लिए। बहरकैफ आपने ये करना है कि उस दिन आपने दुआएं करते रहे। जैसे जवाल का वक्त वहां पे होगा, उसके बाद आपने क्या करना है, चौथा दिन है हज का। अब आपने जाना है जमरात के पास, जो तीनों शैतान है, बड़ा शैतान है, दरमियाना शैतान है, छोटा शैतान है। तीनों शैतानों को आपने साथ साथ कंकर मारने हैं बस आज के दिन में, और कोई काम नहीं है दूसरा। पांचों नमाजें आपने मीना में आके पढ़ें, अपने खैमों में रहना है, बाहर नहीं कहीं जाना, मीना में ही रुकना है और आपने सिर्फ तीनों शैतानों को कंकर मारने, और कोई काम नहीं करना। ले जनाब, आपके 4 दिन पूरे हो गए हैं। अब हम बात करेंगे 5वें दिन की। तो 4 दिन गुजारने के बाद जब 5वें दिन का सूरज तुलू होगा तो अब आप दोबारा आएंगे। तीनों शैतानों को बस कंकरियां आपने मारनी है। मारने के बाद आपने मगरिब के वक्त से पहले पहले मीना से बाहर निकल जाना है। तो ये बेसिकली आपके 5 दिन जो मैं बताना चाह रहा था। फार्मूले में जो पहला 5 हमने काउंट किया था, 5 का लफ्ज इस्तेमाल किया था, वो मैं आपको क्लियर कर रहा हूं कि 5 क्या है। अब आपको क्लियर हो गया कि 5 दिन कौन से हैं और हमने कैसे गुजारने हैं। अब हम चलते हैं 4 की तरफ के 4 क्या चीज है। बेसिकली इन 5 दिनों में 4 मुख्तलिफ मकामात पे आपने इबादत करनी है। इन जो भी मनासिक हज हैं, इनको आपने 4 मुख्तलिफ मकामात पे अदा करना है। अब ये कौन कौन से मकामात हैं? सिंपल सी हैं, सादा हैं, सबको इंशाल्लाह याद हो जाएंगे। नंबर 1 मीना, आप 8 ज़िलहिज्जा को मीना में आ गए। मीना के बाद आ गया अरफात। नंबर 2 अरफात, मीना से आप अरफात गए थे ना 9 ज़िलहिज्जा को, अरफात। अरफात के बाद आ गया मुज़दलिफा। अरफात से आप रात मुज़दलिफा वापस आए कि जहां से अपने कंकर इकट्ठे करके बोतल में भरे थे, 2 नमाजें इकट्ठी पड़ी थी और वहां कंकर पे आप सोए थे। ठीक है, ये मुज़दलिफा। इसके बाद जो चौथा मकाम है वो है मक्कातुल मुकर्रमा के अंदर जाके मस्जिदुल हराम के अंदर तवाफुज़ ज़ियारा जहां आपने करना है और उसकी सही करनी है। उसके बाद आपने हज का आखिरी जो वाजिब है, जब आपने मक्का मुकर्रमा से विदा होना है, तवाफ़ विदा भी वहीं पे जाके करना है। तो ये 4 मकामात हैं। ठीक है, 4 मकामात मैंने आपको बताए, मीना, अरफात, मुज़दलिफा, मस्जिदुल हराम, 4 मकामात हैं। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि 5 दिन कौन से थे और 4 मकामात कौन से थे। बात समझ आ गई। अब हम चलते हैं 9 क्या चीज है। 9 बेसिकली ये है, इसमें 6 वाजिबात हैं, 3 फराइज हैं हज के। ठीक है, अब 3 फराइज कौन से, पहले हम बात कर लेते हैं।
پہلا فرض ہے حج کا احرام باندھنا۔ اب احرام کیا چیز ہے؟ احرام بیسیکلی جب آپ اپنے ہوٹل میں ہوں گے مکہ المکرمہ میں، وہاں سے جب 7 ذی الحجہ کی شام کو، رات کو 11-12 بجے یا ایون صبح فجر کے وقت جب بھی وہاں بسز آئیں گے آپ کو لینے کے لیے، تو آپ نے وہیں سے ہوٹل سے ہی آپ نے احرام بننا ہے۔ دونوں چادریں مردوں نے جو ہے وہ لپیٹنی ہے اور آپ نے نیت کرنی ہے، ارادہ کرنا ہے، اے اللہ تعالیٰ میں حج کا ارادہ کرتا ہوں، حج تمتع کا ارادہ کرتا ہوں، جو حج تمتع کرنے جا رہے ہیں اس سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، میرے لیے آسانیاں پیدا فرما۔ جو بھی عربی میں دعا کریں، اردو میں کریں، جیسے بھی بھائی جو کتابوں میں لکھی ہے وہ پڑھیں، جو مرضی کریں، لیکن آپ نے یہاں نیت کرنی ہے، احرام کی چادریں لپیٹنی ہے اور پھر آپ نے تلبیہ پڑھنا شروع کر دینا ہے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ آپ نے پڑھتے پڑھتے اپنا بیگ اٹھانا ہے، جو آپ کے پاس وہ شولڈر بیگ ہوگا جس کے اندر تھوڑا سا سامان ہوگا، آپ نے بسز میں آگے بیٹھ جانا اور یہاں سے پھر آگے آپ نے روانہ ہو جانا ہے۔ یہ آپ کا ہو گیا پہلا فرض۔ دوسرا فرض حج کا یہ ہے کہ 9 ذی الحجہ کو جب آپ مینا سے عرفات جائیں گے حج کا رکن اعظم ادا کرنے کے لیے، وقوف عرفات کے لیے، یہ دوسرا حج کا فرض ہے۔ وقوف عرفات کی سارا طریقہ میں نے پہلے آپ کو یہ ساری ڈیٹیل پہلے بتا دی ہے، تو بہرکیف یہ 2 فرض ہو گئے۔ حج کا تیسرا فرض جو ہے وہ ہے طواف الزیارہ، یعنی کہ 10 ذی الحجہ کو جب آپ نے شیطان کو کنکرے مار لیے، اس کے بعد آپ نے قربانی کر لی، اس کے بعد حلق کروا لیا، آج کے دن میں بھی آپ جا کے طواف الزیارہ کر سکتے ہیں، نہیں کرنا تو وہاں سے واپس آ جائیں، اپنے خیمے میں آرام کریں، 11 کو جا کے کر لیں، نہیں کرنا تو 12 کو کر لیں۔ بہرکیف 12 کی مغرب سے پہلے آپ نے طواف الزیارہ لازمی کرنا ہے اور یہ حج کا تیسرا فرض ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ حج کے 3 فرائض کون سے ہیں۔ نمبر 1 احرام باندھنا، نمبر 2 آپ نے وقوف عرفات کرنا ہے 9 ذی الحجہ کو جو حج کا رکن اعظم بھی ہے، اور نمبر 3 آپ نے طواف الزیارہ کرنا ہے۔ یہ 3 فرض ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں 6 واجبات کون سے ہیں۔ دیکھیں حج میں جو 6 واجبات ہیں ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جب آپ نے مزدلفہ میں آنا ہے اور وہاں پہ آپ نے وقوف مزدلفہ کرنا ہے، یعنی کہ عرفات سے آپ مغرب کے بعد، غروب آفتاب کے بعد شام کی نماز، مغرب کی نماز پڑھے بغیر آپ وہاں سے پیدل یا گاڑی میں مزدلفہ پہنچ جائیں گے، وہاں پہ آ کے کنکر اکٹھے کریں گے وغیرہ وغیرہ، جو میں نے ترتیب بتا دی آپ کو۔ تو وہاں پہ آ کے جو آپ نے وقوف کرنا ہے یہ حج کا پہلا واجب ہے۔ دوسرا واجب یہ ہے کہ 10 ذی الحجہ کو جب آپ وہاں سے چل کے آئیں گے مینا میں آ کے آپ پہنچیں گے جمرات میں، اور بڑے شیطان کو آپ نے 7 کنکر مارنے ہیں، صرف بڑے شیطان کو، باقی 2 شیطانوں کو آپ نے تانگ نہیں کرنا، مطلب کہ باقی 2 شیطانوں کو آپ نے مطلب کہ نہیں چھیڑنا، صرف بڑے شیطان کو آپ نے 7 کنکر مارنے ہیں۔ یہ دوسرا واجب ہو گیا۔ تیسرا واجب یہ ہے کہ آپ نے قربانی کرنی ہے۔ قربانی پہلے ہوتا تھا کہ حاجی خود جا کے کرتے تھے، اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے، بہت اچھی بات تھی، لیکن اب چونکہ حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ خود ممکن نہیں رہا، لاکھوں لوگ ہوتے ہیں اور اتنا انتظام وہاں پہ پرابلم ہو جاتی ہے، تو آپ نے فون پہ کنفرم کر لیں، آپ نے قربانی کروانی ہوتی ہے۔ تو یہ تیسرا واجب ہو گیا۔ چوتھا واجب یہ ہے کہ جب قربانی ہو جائے گی اس کے بعد مردوں نے حلق کرنا ہے اور خواتین نے تقصیر کرنی ہے۔ بات سمجھ گئے نا؟ یہ 4 ہو گئے۔ اور 5واں واجب یہ ہے کہ وہاں سے پھر آپ جب آئیں گے مسجد الحرام، جب آپ نے طواف الزیارہ کرنا ہے تو اس کے ساتھ پھر آپ نے سعی کرنی ہے، یعنی صفا اور مروہ کے 7 چکر بھی لگانے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ 5 واجب ہو گئے۔ اب رہ گیا چھٹا واجب بیسیکلی ہے جب آپ نے مکہ مکرمہ سے روانہ ہونا ہے، ودا ہونا ہے، چاہے آپ مدینہ منورہ کی طرف جا رہے ہیں، چاہے آپ وہاں سے اپنے گھر آ رہے ہیں۔ کچھ لوگ وہاں سے مدینہ منورہ جائیں گے اور وہاں سے سیدھا وہ بائی ایئر اپنے گھر لوٹ جائیں گے، کچھ لوگ مکہ مکرمہ سے ہی سیدھا واپس آ جاتے ہیں۔ جیسے بھی ہے، جب آپ نے مکہ مکرمہ سے ودا ہونا ہے، جدا ہونا ہے، اس وقت جو آپ نے طواف کرنا ہے اسے طواف ودا کہتے ہیں، اور یہ حج کا چھٹا واجب ہے۔ مجھے امید ہے اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ 6 کیا جو واجبات ہیں یہ کون کون سے، اور ایک بہت اہم بات، یہ جو 6 واجبات ہیں ان کی ترتیب بھی واجب ہے، ان میں سے کوئی کام آپ آگے پیچھے نہیں کر سکتے، یاد رکھیے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 10 ذی الحجہ کو آپ نے پہلے کنکری مارنی ہے، پھر قربانی کرنی ہے، پھر حلق کروانا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا، اس غلط فہمی میں نہ رہیے گا کہ میں نے جا کے کنکر مار لیے تو اب میں جا کے حلق کروا لوں گا قربانی بعد میں، یہ کام نہیں کرنا، اس کی ترتیب بھی واجب ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ بہرحال مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ 6 جو واجبات ہیں کون سے ہیں۔ اب آتے ہیں اس فارمولے کی طرف جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 4 دن میں 5 مقامات پہ
ٹوٹل 9 عبادات آپ نے کرنی ہے. میں نے آپ کو 1 بائی 1 سب کچھ بتا دیا ہے, 4 مقامات بھی بتا دیے ہیں, 5 دن کی ترتیب بھی بتا دی ہے, 9 کام میں سے 6 جو واجبات ہیں اور 3 فرائض بھی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں. یہ ہوپ فلی کہ آپ کو سمجھ آ جائے گا. یہ بیسیکلی میں نے خود سے بیٹھے بیٹھے, کیونکہ اتنے زیادہ کوسچنز لوگ پوچھ رہے ہیں اس بارے میں, پریشان ہیں کافی لوگ, تو میں نے اس پہ کافی غور کیا کہ کون سے سادہ لفظوں میں کچھ ایسا بتایا جائے کہ جو دماغ میں آپ کے بیٹھ جائے بات. تو پھر یہ میرے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے کی طرف سے آیا کہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 5 جمع 4 وہ ہوتے ہیں 9 ٹوٹل. تو ہو سکتا ہے کہ اس طرح آپ کے ذہن میں یہ بات بیٹھ جائے کہ 5 دنوں میں 4 مقامات میں 9 کام آپ نے کرنے. یہ صرف سمجھانے کے لیے. بہت سارے لوگ ہیں جن کو ماشاءاللہ ڈیٹیلز کا پتہ ہے, پہلے حج کیے ہوئے ہیں, ان کی میں بات نہیں ہے, عام لوگوں کے لیے ہے, سادہ لوگوں کے لیے ہے جن کو حج پہ جانے کی, وہاں کے معاملات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی. مجھے امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آ گئی ہوگی. میں نے ساری چیزیں ایکسپلین کر دی ہیں. دوبارہ بتا رہا ہوں, 5 جمع 4 از اکول ٹو 9, 5 پلس 4 از اکول ٹو 9. بس یہ فارمولا اپنے ذہن میں رکھنا ہے. مجھے امید ہے کہ کچھ نہ کچھ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فائدہ ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ آسانیوں والے معاملات فرمائے. آپ نے جب حج پہ جانا ہے, بیت اللہ شریف بھی جائیں گے, روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی آپ جائیں گے, آمینہ جائیں گے, عرفات جائیں گے, مزدلفہ کی بہاریں ہوں گی ماشاءاللہ, تو وہاں پہ اپنے بھائی کو دعا میں ضرور یاد رکھنا ہے, بھولنا نہیں ہے. آپ نے دنیا اور آخرت دونوں کی فضل کی, دونوں کے کرم کی دعا کرنی ہے. اللہ دنیا میں بھی رحمتوں کے سائے میں رکھے, آخرت میں بھی رحمتوں کے سائے میں رکھے. دنیا میں بھی پریشانی سے بچائے, آخرت میں بھی پریشانی سے بچائے. دنیا میں بھی جو ہے وہ اپنی رحمتوں کے سائے میں ایسا ڈھانپے, اس کے پسندیدہ رہیں. آخرت میں بھی آسانیوں والے معاملات فرمائے. دنیا کی ذلت سے بھی بچائے, آخرت کی ذلت سے بھی بچائے. دنیا کے عذاب سے بھی بچائے, آخرت کے عذاب سے بھی بچائے. دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں بس اپنی رحمتوں میں ڈھانپے رکھے. اللہ کے مہمانوں کی بغیر غرض کے, بغیر عوض کے, خلاص کے ساتھ آخری دم تک خدمت کی بھی سعادت اور توفیق اللہ پاک عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آسانیوں والے معاملات بھی پیدا فرمائے. بس آپ نے دعائیں وہاں پہ کرنی ہیں. اللہ ہمیں بھی حج کی سعادت دے, حج مبرور کی سعادت عطا فرمائے, حج تمتع کی سعادت دے, حج افراد کی سعادت دے, حج قران کی سعادت دے. آپ نے وہاں دعائیں کر رہی ہیں ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے رزق میں, جان میں, مال میں, وقت میں, علم میں, عمر میں, حسن میں, اخلاق میں, اعمال میں, کردار میں, افعال میں, گھر بار میں, اہل و عیال میں, کام کاج میں, کاروبار میں خیر و برکت, عافیت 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 اور سلامتی عطا فرمائے. آپ کو خوش رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. بار بار روزہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پہ حاضر ہو کے ہمیں کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی بھی سعادت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.